बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अतहर महमूद है और आप वीकली मेडिकल न्यूज़ डॉक्टर अतहर महमूद देख रहे हैं। आज की जो नेशनल या कौमी ख़बरें हैं और अच्छी ख़बरें हैं, पहले आपसे शेयर करते हैं। उनमें सबसे बड़ी अच्छी ख़बर ये है कि रॉयल कॉलेज ऑफ रेडियोलॉजिस्ट ब्रिटेन का, इंग्लैंड का एक बड़ा मेडिकल इदारा है जिसने JPMC कराची को उनके कैंसर ट्रीटमेंट के हवाले से ऑनर किया है। कैंसर ट्रीटमेंट में वो एक तरीका इलाज है जिसको हम साइबर नाइफ कहते हैं, और एक टोमोथेरेपी भी होता है, लेकिन साइबर नाइफ एक ऐसा तरीका इलाज है। टोमोथेरेपी भी इसी तरह है कि जिसमें रेडिएशन के ज़रिए कैंसर का इलाज किया जाता है। वो कैंसर जो कि कॉम्प्लेक्स हो, मुश्किल हो या इनऑपरेबल ऑपरेट ना हो सकते हो। तो सिंध गवर्नमेंट और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू एक पेशेंट एड फाउंडेशन है जिसके ज़रिए इदारा काम करता है, और ये इदारा साइबर नाइफ के ज़रिए कैंसर का इलाज बिल्कुल मुफ्त करता है। और हैरत अंगेज़ बात यह है, अब हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि दुनिया के 10 बड़े ममालिक में पाकिस्तान का नंबर साइबर नाइफ के हवाले से आता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, अगेन वो भी फ़ख्र की बात, वो ये है कि ये इदारा रिगार्डलेस ऑफ नेशनलिटी, मतलब आपका किसी भी मुल्क से ताल्लुक़, किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ हो, किसी ज़बान से, कोई ज़बान बोलते हैं आप, और कोई मज़हब हो आपका, उससे उसको कोई मैटर नहीं करता। वो जिसकी अफोर्डेबिलिटी नहीं है तो उसको फ्री कैंसर ट्रीटमेंट देते हैं। और इसके हवाले से हमारे बड़ी फ़ख्र की बात है कि इस इदारे को एक ब्रिटिश के बड़े मेडिकल इदारे ने, उनके प्रीमियर मेडिकल इदारे ने ऑनर किया है। ये JPMC जो है ये कराची में इदारा है, अस्पताल भी साथ एसोसिएटेड है। तो जो लोग को इस बारे में पता नहीं है वो और कैंसर का इलाज करा रहे हैं तो वो वहाँ जा सकते हैं, और अगर उनको वो मैनेज कर सकें वो जो इदारा है तो वो फ्री इलाज हो सकता है। इसी तरह एक इदारा है कराची ही में जो कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नाम से एक ट्रॉमा सेंटर है, और वो भी फ्री इलाज करते हैं उन लोगों का जिनके पास अफोर्डेबिलिटी नहीं है, स्पेशली वैस्कुलर सर्जरीज़ और वैस्कुलर प्रोसीजर के हिसाब से, शरियानों के जहाँ पे सर्जरी रिक्वायर्ड होती है या उसके अंदर स्टेंटिंग टाइप, समझे एंडोवैस्कुलर प्रोसीजर हम बोलते हैं, स्टेंट करने हो, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट करता है। और ये इदारा SIUT के साथ मौजूद है, और जाके वहाँ पे आप ये पूछ सकते हैं कि जिन लोगों के पास पैसे नहीं है या अफोर्डेबिलिटी कम है तो वहाँ पर उनका क्या इलाज हो सकता है, दोनों हवालों से, इमरजेंसी वैस्कुलर सर्जरी के हवाले से भी और इलेक्टिव स्टेंटिंग के हवाले से भी, इवन इमरजेंसी स्टेंटिंग के हवाले से भी। वो दोनों दिल की शरियाने और पैराफिरल दोनों का इलाज करते हैं। एक बहुत अच्छी खबर ये है कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एडवांस ट्रॉमा सेंटर्स उनको इस्टेब्लिश करने का ऐलान किया है, स्पेशली क्वेटा के अंदर, उसके अलावा खुजदार और ज़ोब के अंदर भी, ताकि जो लोग वहाँ पे मौजूद हों उनको अच्छी एडवांस मेडिकल सर्जिकल फैसिलिटी मिल सके, बजाय कि वो वहाँ से फिर बड़े शहरों की तरफ भागें। ये बड़ा अच्छा इक़दाम है क्वेटा बलूचिस्तान गवर्नमेंट का। एक और बड़ा अच्छा उधर के गवर्नमेंट ने, उनकी जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने जो एक स्टेप लिया वो ये है कि थैलेसीमिया जो कि एक बहुत ही कॉमन बीमारी है पाकिस्तान में, और उसका सफ़र जो है बेचारा, वो बच्चा जो है सारी ज़िंदगी ब्लड लगवाता रहता है, और फिर उसके जो थैलेसीमिया और ब्लड लगवाने के और थैलेसीमिया के अपने जो असरात हैं उसकी वजह से उसकी लाइफ कॉम्प्रोमाइज़ होती है। तो थैलेसीमिया जिन बच्चों में डेवलप हो सकता है, अगर आप पैटर्निटी, वो जो माँ और बाप का पहले से टेस्ट करा लें थैलेसीमिया का, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि क्या शादी करने के बाद ये बच्चे में अलामात तो नहीं आएंगी, और अगर अलामात आएंगी तो फिर वो शादी नहीं करनी चाहिए। और ये बेसिकली लॉ, इसको ऐसे लॉ जो है ना प्रमोट करना चाहिए ताकि पैदा होने वाला बच्चा इस मौजी बीमारी से बच सके। कुछ डेंगू के हवाले से उसके बारे में गवर्नमेंट की कमेटी सिफारिशात फेडरल गवर्नमेंट जो है ना वो दे रही है, और वैसे भी डेंगू जो है क्योंकि मानसून के बाद हमारे पास थोड़ा सा लेट आता है, लेकिन स्टिल जो है वो गाइडलाइंस अगर आ जाए, कुछ हवाले से तो चीज़ें आ चुकी हैं प्राइवेट अस्पतालों में भी और सरकारी अस्पतालों में भी और जनरल भी, कि पानी, वो आपको सबको पता है कि पानी को स्टैगनेंट मतलब खड़ा ना होने दिया जाए, और दूसरी चीज़ें हैं वो सारी आप पढ़ सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छी खबरें हैं। बुरी खबर ये है कि पोलियो के 2 केस और जो है ना वो पता चले हैं प्रॉब्ली कराची में ही, और इससे पोलियो का नंबर आपका 8 नंबर हो गया टोटल। देखें दुनिया में पोलियो से पाकिस्तान और अफगानिस्तान में रह गए, तो हमें एज ए सोसाइटी तो इसको यहाँ से निकालने की बहुत ज़रूरत है, इस पोलियो वायरस को। उसमें गवर्नमेंट का तो जारी बात है, गवर्नमेंट अपनी पूरी कोशिश करी है, इंटरनेशनल डोनर ऑर्गेनाइजेशन है, बिल गेट फाउंडेशन है, वो भी हेल्प करी है, लेकिन हमें लोगों को भी बताना चाहिए कि भाई
کہ یہ جو ہے نا انتہائی خطرناک بیماری ہے، مریض بیچارہ جو ہے ڈسیبل ہو جاتا ہے پوری لائف کے لیے. تو اس سے پولیو ویکسینیشن جو ہے نا وہ پراپر ہر ایک بندے کو پولیو ویکسینیشن ہونی چاہیے. تو یہ تھی آج کی ہماری ویک کی نیشنل خبریں، امپورٹنٹ خبریں. اسی طرح انٹرنیشنل خبروں میں آپ کو جو انٹرسٹنگ خبریں ہیں وہ بتاتے ہیں. آپ کے پاس اکثر لوگ ہیں وہ واٹر باٹل استعمال کرتے ہیں. واٹر باٹل اس میں آپ پانی اپنا رکھتے ہیں. اس کے 2 فائدے ہیں کہ ڈی ہائیڈریشن نہیں ہوتی. سیکنڈلی آپ جو ہے نا وہ جو ڈسپوزل پلاسٹک باٹل کا استعمال بھی کم ہو جاتا ہے اور پلاسٹک کی جو خرابیاں ہیں اس سے آپ بچ سکتے ہیں. لیکن اکثر لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ واٹر باٹل استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے. اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ بس پانی کو کھنگالا ایک دفعہ اور جو ہے استعمال کر لی. دیکھیں کہتے ہی ہیں کہ جو اگر ایک باٹل اچھی طرح صاف نہ کی جائے تو اس پہ 2 کروڑ CFU، یہ کالونی فارمنگ بیکٹیریا سمجھ لیں آپ. یہ لوگ مائکروبز ہوتے ہیں یا بیکٹیریا ہوتے ہیں جو اس کے اندر کالونائز کر سکتے ہیں، اس کے اندر رہ سکتے ہیں. 2 کروڑ. ایک عام جو ہوتی ہے آپ کی ٹوائلٹ سیٹ اس پہ 550 ہوتے ہیں. ایک کچن کا سنک ہے اس پہ کم از کم کروڑ ہوتے ہیں. جو ماؤس ہوتا ہے نا وہ جو کمپیوٹر کا اس پہ کچھ 40 لاکھ کے قریب ہوتے ہیں. تو واٹر باٹل کے اندر 2 کروڑ تک ہو سکتے ہیں، جس میں اندر بیکٹیریا بھی ہو سکتا ہے، فنگس پھپھوندی جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہو سکتی ہے. تو اس کو صاف کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ بھی ضروری ہے اکثر لوگ پانی جو ہے نا جو اگر بچا اس میں دوسرا پانی پھر ڈال کے پھر استعمال کرنا شروع کرتے ہیں. اس کو صاف کرنا، اگر اس کے لیے کوئی برش چاہیے اسے صاف کریں. اور ایک اور امپورٹنٹ بات بتائی گئی ہے کہ جن کے نیرو ایسے بیس ہوتے ہیں جہاں پہ نیچے سے باٹم سے صفائی نہیں ہو سکتی، ان کو وہ باٹلز نہ لیں. تو باٹل ضرور استعمال کریں لیکن صفائی کا دھیان رکھیں تاکہ اس کے اندر بیکٹیریا یا کالونی فارمنگ جو یونٹس ہیں وہ نہ ڈیولپ ہو سکیں، فیکٹرز ڈیولپ نہ ہو سکیں. اسی طرح ایک اور انٹرسٹنگ خبر جو ہے وہ انزائٹی کے حوالے سے ہے کہ 50 سال کے بعد جن لوگوں کو انزائٹی رہتی ہے، جو کہ ہمارے بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ یہ ایسی عمر ہے 50 سال کے بعد پاکستان جب ایون ڈیولپ کنٹریز میں، ایون انڈر ڈیولپنگ اور ڈیولپ کنٹریز میں جہاں پہ انزائٹی کا لیول بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو اس کے اندر پارکنسنزم جو ہوتا ہے ایک بیماری ہے جس کے اندر راشا اس کو کہتے ہیں. اور راشا کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹریمرز ہوتے ہیں اور پیشنٹ کا جو چال ہے، گیٹ ہے، وہ متاثر ہوتا ہے، اس کی سلیپ متاثر ہوتی ہے، اس کی سینس آف اسمیل متاثر ہوتی ہے. تو یہ تمام چیزیں کا جو کمبینیشن ہے وہ پارکنسنزم کے اندر اس ڈیزیز میں ہوتا ہے. اس کے اندر پارکنسنزم کا ڈبل رسک ہو جاتا ہے اگر 50 سال کے بعد آپ انزائٹی میں ہو. تو گوش لو، ابھی جو ہونا تھا ہو چکا ہے، اب جتنا کرنا ہے وہ اتنا کریں. زیادہ اینشیس ہونے سے یا زیادہ پریشان ہونے سے فائدہ نہیں ہونے لگا، اس کا نقصان ہی ہے. ایک اور انٹرسٹنگ خبر ہے، ہم تو اس کو انٹرسٹنگ اس لیے کہتے ہیں، ویسے تو یہ جو کمپنیز کو بولنا چاہیے اس بارے میں کہ یہ ملٹی وائٹامن آپ کھاتے رہتے ہیں نا، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اسٹڈیز نے پروف کیا اوور دا ایئرس، اور ابھی انہوں نے ایک کمپریہنسو اسٹڈی بنائی دی ہے جس میں انہوں نے پچھلی اسٹڈیز کو بھی کمپیئر کیا ہے، سال کی اسٹڈیز کو بھی دیکھا ہے. اس نے کہا یہ ملٹی وائٹامنس جو ہوتے ہیں ان کو پھانکنے کا کھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، انٹل انلیس آپ کے کوئی چیز کسی وائٹامن کی ڈیفیشنسی ہو، ڈاکٹر نے دیکھا ہو، لیبارٹری سے پرووڈ ہو، تب استعمال کریں. کہ خام خواہ کے گھر میں بیٹھ کے نا ملٹی وائٹامنس اس کو مت کھاتے رہیں. جو ینگ پیشنٹس ہیں آج کل ان کا رسک آف اسٹروک بڑھ گیا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے نا وہ لائف اسٹائل ہے. اور لائف اسٹائل آپ کو پتہ ہے آج کل کے ینگ لوگوں کا نہ ایکسرسائز ہے، کھانا پینا جو ہے نا وہ سارا باہر کا ہے، اور اس میں ہر چیز جو ہے نا انکلوڈیڈ ہے، جس میں ہر جو چیزیں منع کی جاتی ہیں اس کا کانٹینٹ بہت زیادہ ہے. گھر میں بچے کھانا نہیں کھاتے ہیں، گھر سے باہر کھانا کھاتے ہیں. گھر کے باہر روزانہ تو نہیں کھا سکتے نا، آپ کبھی کبھی کھا سکتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ینگ میں اسٹروک کا رسک بڑھ گیا. تو لائف اسٹائل ایکسرسائز کے حوالے سے اور ڈائٹ کے حوالے سے اس کو صحیح کرنا بہت ضروری ہے. آج ہی ایک بہت ہی اچھی خبر ہے، انٹرنیشنل کے WHO نے اسموکنگ کو بند کرنے، سیزیشن کے لیے، کوئٹ کرنے کے لیے ایک گائیڈ لائن دے دی. یہ پہلی دفعہ گائیڈ لائن ہے. 2023 میں اس پہ کام ہونا شروع ہو گیا تھا، لیکن یہ اب گائیڈ لائن آئی ہے آج کل میں ہی آئی ہے، پرابلی آج ہی آئی ہے کہ اسموکنگ سیزیشن کے اندر، کوئٹ کرنے کے اندر، سگریٹ نوشی چھوڑنے کے لیے انہوں نے کچھ دوائیوں کا بتایا، جیسے پہلے بھی بتایا تھا، ورینسلن ہے، بیوپروپینون ہے، اور اس کے علاوہ نکوٹین پیچز ہیں، نکوٹین گمز ہیں. ویپنگ کا ذکر کہیں پر بھی نہیں ہے. تو اور کاؤنسلنگ ہے جو 30 سیکنڈ سے لے کر 3 منٹ تک ہو سکتی ہے. تو یہ تمام چیزیں اسموکنگ چھوڑنے میں، سگریٹ نوشی ختم کرنے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ جو چیزیں بتائی گئی، جو نیوز بتائی گئی نیشنل اور انٹرنیشنل حوالے سے، آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اسی طرح کی خبریں آپ کو پہنچاتے رہیں ہر ویک. السلام علیکم.